السلام عليكم. اسد اللہ اسکول کے پاس ہے، فرسٹ بیڈ روم ہے، فل وینٹیلیشن، ہوا زیادہ والا فلیٹ ہے، سیکنڈ بیڈ روم، اسد اللہ اسکول چاند نگر کوسا ممبرا، رینٹ پہ دے رہا ہے، فلیٹ خالی ہے، سات مالے پہ، آٹھ مالے کی بلڈنگ ہے، سب فلیٹ آپ کا بالکنی بھی اس کے اندر ہے.